عندي مرتبط محتشم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تقریباً آپ میں سے زیادہ لوگ پچھلے عید کو یہاں موجود تھے، اور استاذ العلماء حضرت مولانا علامہ مفتی محمد نصرت اللہ مجددی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے تقریب منعقد ہوئی، اور ان کے تذکروں پر مشتمل کچھ باتیں آپ کے گوش گزار کی گئیں۔ اس موقع پر استاذی و استاذ العلماء حضرت مولانا شیخ الفقہ علامہ رفیع الدین مجددی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بھی پچھلے پیر کو ہمارے درمیان موجود تھے، یہاں کرسی پہ تشریف فرما تھے اور اختتامی دعا بھی آپ نے فرمائی۔ حاشیہ خیال میں بھی نہیں تھا کہ ان کی ہم آج آخری بار زیارت کر رہے ہیں، لیکن صبح یہ خبر سننے کو ملی کہ آپ سخت بیمار ہیں، تو پروگرام بن رہا تھا کہ آپ کا حال پوچھنے جائیں، تو یہ خبر بھی ساتھ مل گئی کہ آپ اس دار فانی سے کوچ کر گئے۔ تو پچھلے پیر ہم استادوں کی یاد میں بیٹھے تھے، اور آج بھی ہم استادوں کے تذکرے کے لیے یہاں بیٹھے ہیں۔ زندگی کتنی مختصر ہے اور موت کتنی قریب ہے، کسی کے وہم اور گمان میں بھی نہیں تھا کہ اگلے پیر کو ہم ان کی یاد میں بیٹھیں گے اور یہ صورت ہمیں دوبارہ نظر نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے۔ استاذ المقرب سے میرا تلمس کا رشتہ آج 25 سال کا سفر طے کر چکا ہے۔ 25 سال مسلسل ان سے دعائیں لیتے رہے، ان سے اخذ فیض کرتے رہے، اور ان کی شفقتوں کے سائے میں زندگی نصیب ہوئی، اور 25 سال کے بعد وہ ہم سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئے۔ ویسے ان کی تدریسی خدمات تقریباً نصف صدی پر مشتمل ہیں، وہ شاعر نے کہا تھا یہ نصف صدی کا قصہ ہے، 2-4 برس کی بات نہیں، لیکن ایک روب صدی اقتصاب فیض ان سے کرنے کا ہمیں موقع نصیب ہوا، اور ان کی شفقتیں اور ان کی محبتیں حاصل رہی۔ استادوں کا مزاج یہ تھا کہ وہ جلسوں میں کام کی جایا کرتے تھے، کیونکہ ان کا تعلق اپنے اسباق کے ساتھ اور اپنی روٹین کے ساتھ تھا۔ تو اس دن میں نے عرض کیا 2-1 دن پہلے اس پروگرام کے کہ استاد جی آپ تشریف لائیں، فرمانے لگے ضرور آؤں گا۔ تو تشریف لائے، فرمانے لگے کہ مجھے بیٹھنے میں کوئی دقت ہے تو پر بیٹھوں گا۔ تو یہاں پھر محفل تھوڑی سی معمول سے لمبی ہو گئی، تو مجھے بار بار ڈر لگ رہا تھا کہ استاد اپنی عادت کے مطابق اٹھ کے نہ چلے جائیں، اور میری شدید خواہش تھی کہ آج کی مجلس میں دعا فرمائیں۔ تو خیر وہ تشریف فرما رہے، اور عمومی طور پہ جب انہیں دعا کے لیے ماضی میں کہا جاتا رہا تو وہ ٹال دیا کرتے تھے، لیکن اس دن انہیں کہا تو انہوں نے انکار نہیں کیا، تو دعا فرمائی، اور بہت قلبی طور پہ فرحاں فرحاں محسوس ہو رہے تھے، اور
عصر کی نماز کے بعد عمومی طور پہ یہاں کبھی تشریف لے آتے، یہاں بیٹھتے اور اس گلشن کو دیکھ کے ان کی تباہ کے اندر ایک مسرت اور خوشی کی کیفیت ہوتی. تو اللہ کا کرنا ہوا کہ ان کا آخری وقت آیا تو اس درسگاہ کو یہ اعزاز بھی ملا کہ استاد المکرم کا جنازہ اسی درسگاہ میں پڑھا گیا. بلکہ میں کہتا ہوں کہ ان کا تعلق مسجد سے، گھر سے اور مدرسے سے، بس تین چیزیں تھیں، چوتھی جگہ ان کی نہیں تھی. تو ان کا آخری وقت بھی سبق پڑھاتے ہوئے طبیعت خراب ہوئی، اور اس کے بعد جنازہ بھی درسگاہ میں ہوا اور پھر تدفین بھی مسجد کے کونے میں ہوئی. تو وہ جو ان کی زندگی جن تین چیزوں کے گرد گھومتی تھی، تو وہی ان کی زندگی کے اندر شامل رہا. یہ مرکز مصطفیٰ میں غالباً پہلا جنازہ تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مرکز تو پڑھنے پڑھانے کے لیے بنایا گیا ہے، لیکن استادوں کا جنازہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے، اور ہمارے لیے یہ اعزاز ساری زندگی ساتھ ساتھ رہے گا. تو یقیناً آپ کی نگاہوں میں وہ پچھلے پیر کا منظر گھوم رہا ہوگا کہ استاد المکرم یہاں تشریف فرماتے اور شفقتیں اور دعائیں ان کے چہرے پہ عویدہ تھیں، اور پھر انہوں نے دعا فرمائی اور وہ ان کی زندگی کی آخری کوئی تقریب تھی، اور اگلے دن پھر منگل کو صبح 10 بجے اچانک طبیعت خراب ہو جانے کے بعد، تھوڑا وقت علی رہنے کے بعد دائی اجل کو لبیک کہہ گئے. آج ہم ان کی یاد میں بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو وسیع، کشادہ، منور، خوشبودار، ٹھنڈا فرمائے. اور میں آج کے درس حدیث میں صرف ایک حدیث آپ کے سامنے رکھوں گا اور اجازت چاہوں گا. حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام سے روایت کرتے ہیں، قال اغبط اولیائی عندی لمؤمن خفیف الحاز ذو حظ من الصلاۃ. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے دوستوں میں قابل رشک دوست اگر تم نے دیکھنا ہو تو وہ ہے کہ جس کا سامان دنیا بہت تھوڑا ہے اور نمازیں بڑی کثیر ہیں. میرے دوستوں میں قابل رشک دوست دیکھنا ہو تو سامان زندگی اس کا بہت تھوڑا ہے لیکن نمازیں زیادہ ہیں. احسن عبادت ربک، تو اپنے رب کی عبادت بڑے اچھے طریقے سے وہ کرتا ہے. اور پھر ارشاد فرمایا کہ وَأَطَاعَهُ فِي السِّرِّ، اور اس نے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی اطاعت خفیہ طور پہ بھی کی، اور ظاہری طور پہ بھی وہ عبادت گزار ہے لیکن اس کی تنہائیاں بھی سجدوں سے آباد ہیں. پھر آگے سنیے، پھر حضور نے ارشاد فرمایا وَقَانَ غَامِدًا فِي النَّاسِ، وہ لوگوں میں مشہور نہیں ہے، پوشیدہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگوں کو اس محلے میں تب پتہ چلا ہوگا کہ یہاں کوئی اتنا بڑا عالم دین رہائش پذیر ہے جب ان کا جنازہ اٹھا تھا. تو بہت لوگوں کو نہیں پتہ تھا کہ یہ شخص یہاں موجود ہے. صرف طلباء اور علماء ہی ان کی شناخت رکھتے تھے. تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ وہ لوگوں میں پوشیدہ ہے، لوگ اسے جانتے نہیں ہیں. لا یشار الیہ بالاصابع، انگلیوں کے ساتھ اشارے نہیں ہوتے کہ یہ فلاں جا رہا ہے، کیونکہ لوگ اسے جانتے نہیں ہیں. تو وہ گزر گیا تو گزر گیا، کسی کو پتہ ہی نہیں کہ کون گزر گیا. تو اشارے بھی نہیں ہوتے، لوگ اسے جانتے بھی نہیں ہیں، اور اس کا سامان زندگی بھی بہت تھوڑا ہے، عبادت اس کی زیادہ ہے، اللہ کی اطاعت. پھر حضور نے ارشاد فرمایا وَقَانَ رِزْقُهُ كِفَافًا، اس کا رزق بھی گزارے کا ہی ہے، اس نے بہت سارا اکٹھا نہیں کیا، بس جو گزران تھا وہی ہوتا ہے. فَصَبَرَ عَلَى ذَلِكَ،
تو اس نے اس پر صبر بھی کیا. ثم نقض بیدہ, پھر حضور نے ایسے چٹکی بجائی, حضور علیہ السلام نے ایسے چٹکی بجائی اور ارشاد فرمایا فقالا اجلت منیته, پھر فرمایا اس کو موت بھی ایسے ہی آئی, بہت لمبا بیمار بھی نہیں ہوا. پھر فرمایا قلت بواقی ہے, اس کو رونے والیاں بھی تھوڑی تھی, اس کو رونے والے بھی زیادہ نہیں تھے. قلت تراثہ, اس نے سامان وراثت بھی زیادہ نہیں چھوڑا. تو فرمایا میرے قابل رشک دوستوں میں دیکھنا ہو تو یہ جنازہ اس کا جا رہا ہے. تو جو استادوں کی زندگی سے واقف ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حدیث استادوں کی زندگی کا ایک آئینہ ہے کہ ایک غیر معروف, عوامی طور پہ معروف نہیں تھے, صرف اہل علم کے حلقوں میں شہرت تھی, چلتے تھے تو انگلیوں سے اشارے نہیں ہوتے تھے کہ یہ فلاں صاحب جا رہے ہیں, تو سامان زندگی بھی تھوڑا, دونے والے بھی تھوڑے, اور موت بھی ایسے ہی آئی اور تنہائی میں زندگی گزاری اور اس دنیا پہ آئے اور چلے گئے. بس زندگی قابل رشک زندگی, اور حضور فرمایا میرے دوستوں میں قابل رشک اگر کسی شخص کو دیکھنا ہے تو یہ میرا قابل رشک دوست ہے. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کی ہر نیکی اور ہر خدمت دین اپنی بارگاہ میں مستجاب فرمائے, اور اللہ ہمیں ان کے برادر محترم کو, ان کے خاندان کے لوگوں کو, جتنے بھی ان کے تلامذہ ہیں, ان سے تعلق رکھنے والے ہیں, ان کی حسنات کا جانشین بنائے, اور درس و تدریس کے ساتھ ہمارے تعلق کو مضبوط کرے. استاذ المکرم سے جو چیزیں ہم سیکھی ہیں اور ان کے اچھے اخلاق, اللہ ہمیں ان اخلاق کا حقیقی طور پہ حامل بھی بنائے, اور ان کی زندگی کے شب و روز اور ان کی زندگی کی اچھائیاں اپنی بارگاہ میں مستجاب فرمائے. اللہ اپنی رحمتوں کا ان کی درجات نور پہ حساب رکھے, اور ان کی قبر کے اندر باہر رحمتوں کا نزول کرے, اور مجھے اور آپ کو اپنی اس مختصر زندگی کے لیے منصوبہ بندی ضرور کرنی چاہیے. زندگی کتنی مختصر ہے اور ہم کتنی تیزی سے موت کے قریب ہو رہے ہیں, قبل اس سے کہ وہ وقت آ جائے کوئی حجت نہ رہے, ہمیں اپنی آخرت کی تیاری کرنی چاہیے. ایک بزرگ تھے, وہ فرماتے تھے مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی تھی, یہ جو قرآن نے کہا کہ بے شک انسان خسارے میں ہے, تو کہتے ہیں ایک دن میں سمرقند کے بازار سے گزر رہا تھا اور ایک آدمی سل پہ برف رکھ کے بیچ رہا تھا اور آواز لگا رہا تھا, اور آج کل تو وہ پاپڑ بیچنے والے بھی آواز لگاتے ہیں, تو وہ پتھر کی سل پہ برف رکھ کے بیچتا تھا اور ساتھ آواز لگاتا تھا ارحمو ارحمو من یذوب راس مالہ, اور میرے پہ ترس کھاؤ, مجھ سے برف لیتے جاؤ, میں ایک ایسا تاجر ہوں جس کا راس المال پگھلتا جا رہا ہے. کہتے ہیں جب اس نے یہ آواز لگائی تو میرے قدم رک گئے, اور میں نے اس کو کہا مجھے آج ان الانسان لفی خسر کا ترجمہ سمجھ میں آ گیا, جس طرح تیری زندگی, تیری برف پگھلتی جا رہی ہے, میری زندگی پگھلتی جا رہی ہے, میں لمحہ لمحہ موت کے قریب ہوتا چلا جا رہا ہوں. گزشتہ پیر کو استاذ المکرم یہاں ہمارے درمیان موجود تھے, اور ان کے اٹھے ہوئے ہاتھ اور ان کی دعا آج بھی ہمارے تصور میں ہے, لیکن آج صرف 8 دن کے بعد ہم ان کے لیے بھی اسی طرح کی ایک مجلس منعقد کیے ہوئے ہیں جس طرح کی مجلس پچھلے پیر کو منعقد کی ہوئی. میرے استاذ المکرم, استاذی و استاذ العلماء حضرت قبلہ مفتی حبیب اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, جب بھی پڑھا رہے ہوتے تو کسی مسجد سے کسی کی فوتگی کا اعلان ہوتا تو فرماتے ایک دن آپ میرا بھی نام سناؤ. یقیناً یہ زندگی اسی طرح ٹوٹ ٹوٹ رہی ہے اور ہم لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہے ہیں. آئیے میں اور آپ ان مواقع سے عبرت حاصل کر کے اپنی اخروی زندگی کے لیے اچھے اعمال کا ذخیرہ کریں.